أشهد أن محمد رسول الله أشهد جمعے کی پہلی اذان ہو گئی ہے مسجد النبوی میں، اور رش اتنا ہے کہ جو ایون باؤنڈری، جو آؤٹر باؤنڈری کے جو صحن ہیں، کھلے صحن، وہ سارے گیٹ بند ہو گئے ہیں، وہ صحن فل ہو گئے ہیں. اب باؤنڈری کے باہر یہ جو اوپن صحن ہیں، یہاں پہ صفیں لگی ہوئی ہیں، اور یہاں پہ لوگ جو ہیں وہ اب صفیں باندھ کے نماز پڑھیں گے. بھی بہت بڑا ایریا ہے.
नहीं सकते। Thank you.